Dr. Wise, the channel for True Story Tower. नागन का इंतकाम किस्त नंबर 7 गुज़िश्ता किस्त का खुलासा। आबिद शहजाद नाम का एक पुलिस ऑफिसर गांव जाता है। इस गांव में हर 14वीं रात को एक पुरस्कार कत्ल होता है, जिसका वो पता लगाने की कोशिश करता है, मगर कोई सिरा हाथ नहीं आता। अब आगे नाश्ता करने के बाद वो फौरन रेलवे स्टेशन सहरिश के पास पहुंचकर इससे पूछना चाहता था कि इसे ये सब कैसे मालूम हुआ, लेकिन इतनी सुबह वहां जाना शायद अहमकाना हरकत होगी, क्योंकि वो भी शायद इतनी सुबह वहां ना आई होगी। इसका दिल शिद्दत से चाह रहा था कि वक्त को पर लग जाए और वो एक पल में उड़कर वहां तक पहुंच जाए। सूरज भी शायद आज कुछ ज्यादा ही आहिस्ता अपना सफर तय कर रहा है। काफी देर वो यूं ही कमरे में टहलता रहा और फिर फैसला करके वो बाहर निकल आया। सूरज भी अब मुकम्मल तौर पर जाहिर हो चुका था। वो छोटे छोटे कदम आगे बढ़ा रहा था और सड़क पे जाते हुए इसने इस जगह को गौर से देखा जहां रात को इसे कब्रिस्तान नजर आया, मगर इस वक्त वहां कोई कब्रिस्तान नहीं था। जो दरख्त हमेशा वहां हुआ करते थे वही दरख्त नजर आए। वो अपने होंठ हिलाते हुए आगे बढ़ रहा था। आधे घंटे बाद वो रेलवे स्टेशन के बिल्कुल पास पहुंच चुका था। इसने बेताबी से अपनी निगाहें चारों तरफ दौड़ाई और जिसे वो ढूंढ रहा था वो इसे नजर आ ही गई। वो धूप में खड़ी शायद सर्दी से बचने की कोशिश कर रही थी। वो इसके पास चला गया। इसके पास पहुंचकर वो सीधा इससे सवाल करना चाहता था। एक दूसरे की खैर खैरियत दरियाफ्त करने के बाद वो दोनों चहलकदमी के अंदाज में सड़क पर चलने लगे। यही वो वक्त था जब वो इससे पूछता। वो इसे बताना चाहता था कि कल इसके एक इंकिशाफ के बाद वो सारी रात सो नहीं सका, लेकिन इसकी बात इसके मुंह में ही रह गई, जैसे वो बर्फ की तरह जम चुका हो। वो अभी कल वाले इंकिशाफ की दस से नहीं निकल पाया था कि आज इस पे एक और दिल दहला देने वाला इंकिशाफ हुआ। वो लड़की आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाती हुई आगे बढ़ रही थी, जबकि वो वहीं एक बेजान मुजस्मे की तरह इसे जाता हुआ देख रहा था। वो कितने दिन इस लड़की से मिलता रहा, लेकिन कभी वो जान ही ना सका इस लड़की का तो साया ही नहीं है। वो हैरत से मुंह खोले खड़ा था। हर चीज का साया होता है। वहां चलते हुए हर इंसान का साया इसे नजर आ रहा था, मगर इस लड़की का साया कहीं नहीं था। इसकी हैरानी इंतहा को पहुंच चुकी थी। इसका मतलब है कि वो कोई इंसान नहीं, वो कोई जिन, भूत या कोई और ही मखलूक है। कल वो सारी रात यही सोचता रहा कि वो लड़की शायद इस कातिल से मिली हुई है, मगर इसने एक पल के लिए भी नहीं सोचा कि कातिल खुद वही लड़की है। वो जिस कातिल की तलाश में दिन रात ख्वार हो रहा था वो मुजरिम इसके सामने थी। वो इसे आसानी से जाकर पकड़ सकता था, लेकिन वो ऐसा नहीं कर पा रहा था क्योंकि इसके कदम जमीन के साथ जम चुके थे। वो अपने कदम आगे नहीं उठा पा रहा था। वो आगे जाना चाहता था मगर नहीं जा पा रहा था। वो आहिस्ता आहिस्ता इस लड़की को दूर जाता हुआ देख रहा था। इस lड़की ने जाते जाते एक बार मुड़कर पीछे देखा, फिर इसके होठों पर मुस्कुराहट आई और वो गायब हो गई। वो अचानक गायब हो चुकी थी। अब इसके पांव आजाद हो चुके थे। वो भागते हुए इस जगह तक गया जहां थोड़ी देर पहले इसने इस लड़की को देखा, लेकिन वहां कोई नहीं था। अब इसके चेहरे की हवाएं उड़ी हुई थी। वो शायद अपने होश से बेगाना हो चुका होता। इसकी कुछ समझ में नहीं आ रहा था वो क्या करे। इसका दिमाग काम करने से इनकारी हो गया। वो पागलों की तरह इधर उधर देख रहा था। फिर इसने भागकर वहां खड़े एक मुसाफिर से पूछा कि उन्होंने यहाँ से किसी लड़की को गायब होते हुए देखा। बदले में इस मुसाफिर ने इसे ऐसे घूर कर देखा जैसे इसकी दिमागी हालत पर शुबा कर रहा हो। इसने बदहवास होकर वहां खड़ी एक और औरत से पूछा। वो भी हैरान होकर इसे देखने लगी। वो इसे कोई पागल समझ रही थी। ऐसा कैसे हो सकता है कि इस लड़की को किसी ने गायब होते हुए ना देखा हो? वो अभी थोड़ी देर पहले इसकी आंखों के सामने ही तो गायब हुई थी। इसने बेबसी से अपना सर थाम लिया और कुछ याद आने पर होटल की तरफ भागा। लोग इसे होटल की तरफ भागते हुए हैरानी से देख रहे थे, मगर वो लोगों की निगाहों की परवाह किए बिना
इस होटल के अंदर दाखिल हो गया और सीधे मैनेजर के पास जाकर इससे इस लड़की के बारे में पूछा। वो जितना हैरान था, मैनेजर इससे भी ज्यादा हैरान हो गया। वो कह रहा था, इस होटल में कोई लड़की काम नहीं करती, ना अब ना पहले कभी। वो मुंह खोले मैनेजर को देखता रहा। इसे लगा वो आज पागल हो जाएगा। फिर इसकी नजर इस वेटर पर पड़ी जिसने इस दिन इन दोनों को कॉफी दी थी। वो किसी को चाय सर्व कर रहा था। वो भागते हुए इसके पास पहुंचा और इससे इस लड़की के बारे में पूछा। कौन सी लड़की साहिब? इस दिन आप अकेले ही तो बैठे थे जब मैंने पूछा आप दूसरा कप किसके लिए मांग रहे हैं। इसकी निगाहों में जैसे जमीन आसमान ही घूम गए। वो जो भी थी वो किसी और को कभी नजर नहीं आई, मगर वो इसे कैसे नजर आई। वो लड़खड़ाते कदमों के साथ घर लौट रहा था। अभी आधे रास्ते में ही पहुंचा था कि इसे हर तरफ अंधेरा महसूस होने लगा। इसका सर भारी सा होने लगा। वो चक्कर खाकर गिर गया और फिर इसे कोई होश न था। वो पहाड़ों के दरमियान चलती हुई इस ऊंची पहाड़ी तक पहुंची जहां वो अब तक 99 शिकार कर चुकी थी। अब आखिरी शिकार करना था। इसके बाद जीत इसकी होती, मंजिल इसे ही मिलती। इसने अपने हाथों को गोल करके अपने सामने आईना बनाया। इस आईने में वो अपना मुस्तकबिल देखा करती थी। अपनी खूबसूरत मंजिल देखना चाहती थी जहां वो बस 7 दिन बाद पहुंचने वाली थी। लेकिन इसे आईने में हर तरफ अंधेरा दिखाई दिया। कहीं कोई रोशनी की किरण ना थी। वो घबराकर 2 कदम पीछे हटी। मंजिल के इतना करीब आकर अंधेरा इसका मुकद्दर कैसे बन सकता है? वो हार कैसे सकती है? नहीं, वो जिंदगी में कभी नहीं हारी। वो आगे भी नहीं हारेगी। इसके रास्ते में से जो कांटे नजर आ रहे हैं वो इन्हें खत्म कर देगी। वो कोई इंसान नहीं थी जो टूट जाती, वो एक नागन थी। इसने आहिस्ता आहिस्ता अपनी आंखें खोली। अंधेरे में से हल्की हल्की रोशनी का एहसास हुआ। चौधरी साहब इसके सिराने बैठे हुए थे और इसे सर में हल्के दर्द का भी एहसास हुआ और वो उठकर बैठ गया। चौधरी साहब ने बताया कि वो रेलवे स्टेशन किसी काम से गए थे। जब वापस आ रहे थे तो उन्होंने रास्ते में इसे बेहोश पड़ा देखा और इसे उठाकर घर ले आए। क्या हुआ था पुत्र, तू ठीक तो है? चौधरी साहब ने नरमी से पूछा। इसने हैरानी से चौधरी साहब की तरफ देखा। फिर इसे याद आ गया इसके साथ क्या हुआ था। इसने इस वाकये का जिक्र चौधरी साहब से नहीं किया और वो करना भी नहीं चाहता था। वो ख्वामख्वा परेशान होते। काफी देर चौधरी साहब इसके पास बैठे रहे। जब वो जाने लगे तो इसने चौधरी साहब से पूछा कि इस गांव में सबसे ज्यादा बड़ी उम्र वाला कौन है। चौधरी साहब ने इसे हैरत से देखा और फिर इसे बताया कि वो अल्लादीन नाम का एक बुजुर्ग है जो माजूर है। इसकी उम्र तकरीबन 100 साल के लगभग होगी। शाम के वक्त वो इस बुजुर्ग से मिलने गया क्योंकि अब इसे लगने लगा था वो जो कोई भी थी इससे टक्कर लेना किसी इंसान के बस की बात नहीं। इससे लड़ने के लिए, इसका मुकाबला करने के लिए इसे रूहानी तरीका कार इस्तेमाल करना था। इसलिए वो रूहानी तरीके से इसका खात्मा कर सकता था। वो इस बुजुर्ग से मिलकर इससे किसी आमिल का पता करना चाहता था जो इन पुरस्रार मखलूक से टकराने का इसे कोई रास्ता बताते। वो एक बुजुर्ग बड़ी उम्र वाला था। वो जरूर जानता होगा कुछ ना कुछ, कोई तो रास्ता वो इसे जरूर दिखाएगा। वो अगर अपनी तरफ से तलाश करने जाता या खुद अपनी तरफ से कोई कोशिश करता तो शायद सारी जिंदगी कामयाब ना होता। लेकिन इसे किसी आमिल से मदद लेनी थी जो इस काम का माहिर हो। वो इस बुजुर्ग के घर जाकर इससे मिला। वो वाकई बहुत बड़ी उम्र के बुजुर्ग लग रहे थे। कमजोरी के बाइस इनकी हड्डियां बाहर निकली हुई थी। वो सही तरह देख और सुन नहीं सकते थे। इसने आसान अल्फाज में इनको अपने आने का मकसद बताया। इनके झुर्रियों वाले चेहरे पर खुशी छा गई। उन्होंने इसके सर पर हाथ फेरा और एक आमिल का बताया जो इसी गांव के जंगलों में एक झोंपड़ी में रहता है। वो ज्यादा बोल तो नहीं पा रहे थे मगर उन्होंने इसे जितना बताया इसके लिए काफी था। रात को मगरिब के वक्त वो घर लौट आया। खाने और नमाज से फारिग होने के बाद वो बिस्तर पर लेट गया। नींद की जगह सोचों ने ले ली थी, लेकिन पता नहीं फिर सोचों पर
نیند کیسے حاوی ہو گئی اور وہ تھکاوٹ کی وجہ سے گہری نیند سو گیا۔ پھر اس کی آنکھ ایک زوردار چیخ سے کھلی۔ یہ چیخ اسے باہر سے سنائی دی جو کسی لڑکی کی تھی۔ وہ ریوالور سنبھالتے ہوئے باہر نکل آیا، مگر اسے باہر کوئی دکھائی نہ دیا، لیکن اسے دیوار پر خون نظر آیا اور خون سے کچھ لکھا تھا، شاید جو اس نے پڑھنے کی کوشش کی۔ مجھ سے مت ٹکراؤ، میرے راستے میں مت آؤ، بسم ہو جاؤ گے، تمہارے ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گے، لوٹ جاؤ، واپس لوٹ جاؤ جہاں سے آئے تھے۔ میں ایک شکاری ہوں جو کبھی نہیں ہاری، تم بھی مجھے کبھی نہیں ہرا سکتے۔ اس تحریر کو پڑھ کر اسے شدید غصہ آیا، اس کا خون کھولنے لگا۔ اگر تم کبھی نہیں ہاری تو میں بھی زندگی میں کبھی نہیں ہارا۔ میں تمہیں ان معصوم گاؤں والوں کی زندگیوں سے کھیلنے کبھی نہیں دوں گا۔ وہ غصے سے جیسے اپنے آپ سے مخاطب تھا۔ اسے صبح ہونے کی جلدی تھی۔ وہ صبح ہوتے ہی اس عامل کے پاس جانا چاہتا تھا، کیونکہ 14ویں کی رات میں صرف 7 دن بچے تھے اور ان 7 دنوں میں اس کا خاتمہ کرنا ہی تھا۔ وہ مزید کسی کی زندگی کے ساتھ کوئی رسک نہیں لے سکتا تھا۔ صبح نماز اور ناشتے سے فارغ ہو کر اس نے اپنی گرم شال اوڑھ لی اور صبح ہی صبح جنگل کی طرف چل پڑا۔ اسے رات نہ سونے کی وجہ سے اپنا جسم کافی بھاری محسوس ہو رہا تھا، لیکن اسے چلنا تھا۔ اس کی منزل شاید یہاں نہیں تھی، بہت دور تھی۔ وہ اس بوڑھے کے دیے ہوئے نقشے کی طرف چل رہا تھا۔ آہستہ آہستہ پرندے اپنے گھونسلوں کو الوداع کہہ رہے تھے۔ وہ بہت تیز چل رہا تھا۔ وہ جنگل کے اس طرف پہلی بار آیا تھا، اس لیے نہیں جانتا تھا کہ جنگل کے اس طرف کس طرح کے جانور ہو سکتے ہیں۔ وہ اتنی جلد بازی میں روانہ ہوا کہ اپنا ریوالور بھی ساتھ لانا بھول گیا تھا، لیکن اب کیا ہو سکتا تھا؟ بڑی لمبی مسافت کے بعد اسے اس عامل کی جھونپڑی نظر آ ہی گئی۔ وہ چلتا ہوا اس جھونپڑی کے پاس گیا۔ وہ عامل جھونپڑی میں بیٹھ کر قرآن مجید کی تلاوت کر رہا تھا۔ وہ سلام کر کے وہاں ان کے پاس ہی بیٹھ گیا۔ تھوڑی ہی دیر بعد انہوں نے قرآن مجید اوپر کہیں رکھ دیا اور اس کی طرف متوجہ ہو گئے۔ اس نے اپنا مسئلہ انہیں بتایا۔ انہوں نے بڑے غور سے اس کی بات سنی اور اس کے خاموش ہوتے ہی انہوں نے بولنا شروع کیا۔ برسوں سے نور پور گاؤں میں ایک ناگن نے اپنا قبضہ جما رکھا ہے۔ وہی ہے جو انسانی زندگیوں کا خاتمہ کر رہی ہے۔ مقصد اس کا بدلہ ہے۔ وہ اپنا بدلہ پورا کرنا چاہتی ہے۔ آج سے کئی برس پہلے یہاں ایک وڈیرا ملک جہانگیر رہتا تھا۔ اسے شکار کھیلنے کا بہت شوق تھا اور وہ اپنے اس شکار کی خاطر کئی معصوم جانوروں کی زندگیوں کا خاتمہ کرتا۔ ایک دن وہ اپنے ایک دوست کے ساتھ جنگل شکار کھیلنے گیا۔ اچانک اسے ایک درخت کی منڈیر پر ایک ناگ اور ایک ناگن کا جوڑا دکھائی دیا۔ وہ دونوں ساری دنیا سے الگ ایک دوسرے سے چپکے بیٹھے تھے۔ ملک جہانگیر نے ریوالور نکالا اور ناگ اور ناگن کی طرف نشانہ لگایا۔ اس کا وہ دوست جو اس کے ساتھ تھا، اس نے ملک کو بہت منع کیا کہ اگر اس جوڑے میں سے کوئی ایک بھی زندہ بچ گیا تو وہ دوسرے کا بدلہ مرتے دم تک نہیں بھولے گا، اس لیے ان دونوں کا مارنا کافی خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ ملک نے اس کی بات سنی انسنی کر دی اور اس جوڑے پر فائر کر دیا۔ گولی لگنے سے ناگ موقع پر دم توڑ گیا، جبکہ ناگن جھاڑیوں میں چھپ گئی۔ ملک کو معلوم نہیں تھا کہ اس نے کتنا خطرناک رسک لے لیا تھا۔ یہ کوئی معمولی شکار کا کھیل نہیں تھا، یہ ایک بہت بڑی بازی تھی جس میں کئی لوگ اپنی جان گنوا دیں گے۔ اس دن تو ملک صحیح سلامت گھر لوٹ آیا تھا، مگر اس سے اگلے دن اس ناگن نے اپنا انتقام لے لیا تھا۔ اس نے ملک اور اس کے پورے گھرانے کو ڈس کر ختم کر دیا تھا اور وہ آج بھی 14ویں کی رات نوجوان لوگوں کو قتل کر کے ان کا خون ایک سلگتے ہوئے چراغ میں ڈالتی ہے۔ وہ سمجھتی ہے کہ ایسا کرنے سے اس کا ناک پھر سے زندہ ہو جائے گا۔ اس کا قرض ہے اس گاؤں پہ۔ وہ قتل پہ قتل کر کے اپنا قرض وصول کر رہی ہے۔ وہ اب تک 99 قتل کر چکی ہے، بس ایک اور آخری قتل کر کے وہ نور پور کے پورے علاقے میں راج کر سکتی ہے۔ وہ منزل کے بہت قریب پہنچ چکی ہے۔ اگر اس بار بھی اسے روکا نہ گیا تو وہ شاید سب کچھ ختم کر دے گی۔ اس پورے گاؤں پہ
اس کی حکومت ہوگی، لیکن اس سے لڑنا اور ٹکرانا آسان نہیں ہے۔ وہ کوئی معمولی ناگن نہیں ہے، وہ بہت شاطر اور بہت طاقتور ہے۔ اگر تم بہادر ہو تو وہ بھی کوئی بزدل ناگن نہیں ہے۔ اگر تم اس سے لڑنا چاہتے ہو تو یہ بڑا رسک ہوگا، تمہیں اپنی زندگی ہتھیلی پر رکھ کر لڑنا پڑے گا۔ یہ کوئی معمولی جنگ نہیں ہے جو تم لڑنے جا رہے ہو۔ اس جنگ کے ہارنے کے نتیجے میں تم اپنی زندگی بھی ہار سکتے ہو۔ تم اسے مارنا چاہتے ہو، وہ تمہیں مارنا چاہتی ہے۔ تم اسے ختم کر کے اپنی منزل پا سکتے ہو، جبکہ وہ تمہیں ختم کر کے اپنی منزل تک پہنچ سکتی ہے۔ تمہاری موت اس کی جیت ہے، جبکہ اس کی موت تمہاری جیت۔ اس کھیل میں کسی ایک کو تو ہارنا ہوگا، کسی کو تو اپنی زندگی گنوانی ہوگی۔ وہ بھی کبھی نہیں ہاری، تم بھی کبھی نہیں ہارے، اس لیے یہ جنگ دونوں طرف سے برابر ہے۔ لیکن مجھے تمہارا مستقبل تاریک نظر آ رہا ہے۔ مجھے موت سے ڈر نہیں لگتا بابا، میں کسی بھی طرح اسے ختم کرنا چاہتا ہوں۔ میں گاؤں والوں کی زندگی سے یہ کالا سایہ ہمیشہ کے لیے دور کرنا چاہتا ہوں۔ میں جس کام کے لیے بھیجا گیا ہوں اس میں کامیاب ہونا چاہتا ہوں بابا۔ آپ مجھے اس سے ٹکرانے کا کوئی طریقہ بتائیں۔ اس عامل بابا نے اس کے مستحکم اور مضبوط ارادے کے سامنے ہار کر اسے اس ناگن کے بارے میں بتایا۔ وہ ناگن تم سے کہیں زیادہ طاقتور ہے، اس لیے اس سے لڑنے کے لیے تمہیں 3 دن کا چلہ کاٹنا پڑے گا، اور چلہ تم کسی ایسی جگہ کرو گے جہاں انسان تو دور کسی جانور تک کی آواز نہ ہو۔ چلے میں تمہیں کچھ ورد کرنے ہوں گے، اور ان 3 دنوں میں کبھی چلے سے باہر مت نکلنا۔ باہر نکلنے کی صورت میں تم سب کچھ گوا سکتے ہو۔ تمہیں اس چلے سے باہر نکالنے کے لیے ہر طرح کے حربے استعمال کیے جائیں گے۔ تم ان کی کسی بھی چال میں نہیں آؤ گے، اور چلہ مکمل کر کے تمہیں ایک تلوار ملے گی جو تمہیں تمہاری منزل تک پہنچانے میں بہت مدد کرے گی۔ وہ تلوار لے کر تم سب سے اونچی پہاڑی پر جاؤ گے۔ وہاں ایک گہری کھائی ہے، اس کھائی میں ہی اس ناگن کا ٹھکانہ ہے۔ اس موت کے کھیل کو ختم کرنے کے لیے اس ناگن کو ہمیشہ کے لیے ختم کرنا ہوگا بیٹا۔ اس نے ایک انسان کی جان بچائی، گویا اس نے پوری انسانیت کی جان بچائی۔ اس عامل بابا سے اجازت لے کر اس نے اپنا سفر شمال کی جانب شروع کر دیا۔ وہ صبح سے ہی چلنا شروع کر چکا تھا اور اب تقریباً شام ہو چکی تھی۔ پہاڑی علاقہ اب بالکل ختم ہو چکا تھا۔ وہ پیدل چل رہا تھا۔ صحرائی علاقہ شروع ہو چکا تھا، اور اسے یہی صحرا بہتر لگا چلے کے لیے، کیونکہ یہاں کوئی انسان تو کیا کسی جانور کی آواز تک نہ تھی۔ اس نے وہاں حصار کھینچا اور اس عامل بابا کا بتایا ہوا عمل شروع کر دیا۔ یہ عمل اسے رات کے وقت ہی کرنا تھا، اور اب رات کے 12 بج رہے تھے۔ ہر طرف اندھیرا تھا اور خاموشی تھی۔ آج اس کے چلے کا پہلا دن تھا۔ 2 گھنٹے یوں ہی آرام سے گزر گئے، پھر اچانک بارش شروع ہو گئی اور ہر قطرے میں ایک پراسرار آدمی نمودار ہوتا گیا۔ بند کرو یہ سب، وہ خوفناک آدمی جو قطرے کی شکل میں نیچے گر رہے تھے، انہوں نے کہا۔ وہ ان کی بات نہیں سننا چاہتا تھا۔ اس نے اپنی آنکھیں بند کر لی اور اپنا ورد جاری رکھا، اور جب تھوڑی دیر بعد آنکھیں کھولی تو کچھ بھی نہیں تھا، اور پھر اس نے خدا کا شکر ادا کیا اور بابا کا بتایا ہوا ورد ساری رات جاری رکھا، اور یہ رات گزر گئی۔ اس کے بعد کوئی غیر معمولی واقعہ پیش نہیں آیا۔ اس نے دوسری رات بھی بالکل ویسے ہی ورد شروع کر دیا۔ ابھی اسے عمل شروع کیے ہوئے زیادہ وقت نہیں ہوا کہ آسمان پھٹا اور اس میں سے ایک ہاتھی نمودار ہوا۔ اس کا سر آسمان کو چھو رہا تھا، جبکہ پیر زمین پر تھے۔ اس کی آنکھیں بہت بڑی تھی، جن سے شعلے نکل رہے تھے۔ دانت زمین کے اندر گڑے ہوئے تھے۔ پھر اس نے دیکھا ایک آدمی اس ہاتھی کو کچا کھا رہا تھا۔ منٹوں میں اس ہاتھی کا سارا گوشت اتار چکا تھا۔ پھر اس نے ایک بوڑھی عورت کو اپنے کاندھے سے اتارا اور اس کا خون پینے لگا۔ اس کی برداشت سے تو یہ سب باہر ہوتا جا رہا تھا۔ اتنی سردی میں بھی اس کے پسینے چھوٹ رہے تھے۔ اس نے دھڑکتے دل کے ساتھ اپنی آنکھیں بند کر دی، اور جب کچھ سیکنڈ کے بعد آنکھیں کھولی تو سب کچھ غائب تھا۔ کوئی آدمی، کوئی ہاتھی نہیں تھا۔ اچانک خون کی بارش شروع ہو گئی اور اس کے آس پاس ہر طرف خون بہنے لگا، لیکن حیران کن بات یہ تھی کہ حصار کے اندر
خون کا ایک قطرہ بھی داخل نہیں ہو رہا تھا۔ پھر اس نے دیکھا کوئی کالے رنگ کا جن اس کی ماں کو لیے حصار کے باہر کھڑا ہے۔ اس کے ہاتھوں میں ایک تلوار تھی۔ اس کی ماں چلا رہی تھی جبکہ وہ زبردستی اس کی ماں کو ذبح کرنے والا تھا۔ وہ غصے سے کھول رہا تھا۔ اس نے ایک درود پڑھ کر ان پر پھونک مار دی اور وہ جن ایک پل میں ہی بھسم ہو گیا۔ خدا خدا کر کے دوسری رات بھی اپنے اختتام کو پہنچی۔ پھر تیسری اور آخری رات ایک بار پھر وہ اپنے مخصوص حصار میں بیٹھ کر ورد شروع کرنے لگا۔ کچھ دیر گزری تھی کہ اسے سحرش اپنے قریب آتی دکھائی دی۔ وہ اس کے پاس آ کر اسے حصار سے باہر بلا رہی تھی۔ وہ باہیں کھول کر کھڑی تھی۔ وہ جانتا تھا وہ سحرش نہیں، وہی ناگن ہے، اس لیے اس نے اپنا ورد جاری رکھا۔ وہ غائب ہو چکی تھی۔ اس کے غائب ہونے کے بعد اسے چودھری صاحب آتے دکھائی دیے۔ اس نے چودھری صاحب کو بڑے حیران ہو کر دیکھا۔ انہوں نے آتے ہی بتایا کہ تمہاری والدہ فوت ہو چکی ہے، میں تمہیں لینے آیا ہوں پتر۔ وہ یہ سن کر بہت گھبرا گیا اور اس کی آنکھوں سے آنسو آنے لگے۔ اس نے ایک پل سوچا اور پھر چودھری صاحب کے ساتھ چلنے کے لیے حصار سے باہر جانے کے لیے اٹھا۔ ابھی وہ اٹھا ہی تھا کہ اس کی نظر چودھری صاحب کے پیروں پر پڑی۔ چودھری صاحب کے پاؤں پر پڑی۔ وہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ چودھری صاحب کے پاؤں پیچھے کی طرف مڑے ہوئے تھے۔ اس خوفناک کہانی کا آخری قسط کل پیش کی جائے گی۔